أشهد أن محمد رسول الله. معزز سامعین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، آپ نے ویڈیو کا ٹائٹل پڑھ کر جان لیا ہوگا کہ آج کی یہ ویڈیو کس موضوع پر ہے، تو آئیے وقت کو ضائع نہ کرتے ہوئے ہم سیدھے اس موضوع پر چلتے ہیں۔ تو سرزمین مکن پور کے ایک بڑے علامہ جن کا کہ نام سید محمد بدر الدجا تمنا جعفری مداری مدظ اللہ النورانی ہے، انہوں نے اپنی ایک چھوٹی سی کتاب جس کا کہ نام ہے شجرہ شریف، اس کے صفحہ 6 پر یہ تحریر فرمایا ہے کہ پیر کی تلاش کیوں ہے، مرید ہونا کیا ضروری ہے، اور مرید ہونے سے کیا فائدے، اور بہت اچھی مثالیں پیش کر کے انہوں نے تمام امت مسلمہ کو یہ بتلانے کی کوشش کی ہے کہ پیر کی تلاش کیوں ہے۔ وہ لکھتے ہیں کہ لا دین لمن لا شیخ له، یعنی جس کا کوئی پیر نہیں اس کا کوئی دین نہیں۔ حدیث الشیخ فی قومہ کأن نبی فی امتہ۔ مشائخ اعظم فرماتے ہیں کہ جس کے مرید کے قلب میں جس کام کی ارادت پیدا ہوتی ہے، اس کی مثال اس چیونٹی جیسی ہے جو چاہتی ہے کہ پورب سے یا پچھم سے کعبۃ اللہ شریف جائے، مگر جب وہ اپنے پاؤں سے جائے گی تو ہزاروں برس چلنے پر بھی کعبۃ اللہ تک ہرگز نہ پہنچ سکے گی، اور جان جانے کا بھی خطرہ ہے، لیکن اگر وہ کبوتر کا سہارا لے تو ضرور پہنچ سکتی ہے۔ چیونٹی کا صرف اتنا کام ہوگا پھر کہ وہ کبوتر کے پاؤں سے لپٹ جائے اور اپنے ارادے کو کبوتر کے ارادے پر چھوڑ دے، کبوتر اسے نہایت سکون و اطمینان سے منزل مقصود تک پہنچا دے۔ بس ایسے ہی مثال مرید اور پیر کے درمیان ہے، اسی طرح مرید کے لیے پیر کبوتر کا کام کرتا ہے اور مرید کی مثال کمزور چیونٹی جیسی ہے، جب اس نے پیر سے تعلق پیدا کر لیا تو وہ اپنی راہ سے چل کر منزل مقصود تک پہنچا جائے گا۔ حدیث شریف میں ہے اور قرآن عظیم نے بھی خبردار کیا ہے کہ شیطان انسان کا کھلا دشمن ہے، تو شیطان کے مکروہ فریب سے بچنے کے لیے ہمیں ایک ایسے رہنما کی ضرورت ہے جو ہمارے باطن کی رہنمائی کرے، ایسے رہنما کو پیر و مرشد کہتے ہیں۔ اور ایک واقعہ بھی آگے لکھتے ہیں، حضرت امام رازی جو جید عالم دین، منطق و فلسفہ و تفسیر کے امام تھے، جب آپ مرگ الموت میں مبتلا ہوئے تو ایسے نازک وقت میں مکار شیطان آ گیا اور امام سے اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی دلیل طلب کرتا ہے، آپ اس کو دلیل پر دلیل دیے جاتے ہیں اور وہ رد کرتا چلا جاتا ہے۔ اس طرح آپ نے 360 دلیل دی، وہ سب کو رد کرتا چلا جاتا ہے۔ دوسری طرف موت کا وقت قریب ہوتا جا رہا ہے، شیطان وقت کے امام کا ایمان لینا چاہتا ہے، مگر امام رازی کے پیر و مرشد حضرت نجم الدین کبریٰ ہزاروں میل دور مرید کی مشکل کو دیکھ رہے تھے، جب دیکھا کہ اتنا وقت نہیں کہ دلیل دی جا سکے، اس وقت آپ وضو فرما رہے تھے، ایک چلو پانی پھینک کر فرماتے ہیں کہ کہہ دے کہ بغیر دلیل کے اللہ ایک ہے اور ہم نے بغیر حجت کے اللہ کو ایک مانا ہے۔ امام رازی نے مرشد برحق کی آواز سنی اور شیطان مردود سے یہی کہا کہ بغیر دلیل کے اللہ ایک ہے، آپ کی زبان سے الفاظ نکلے ہی تھے کہ آپ کی روح قفص انصری سے پرواز کر۔ حضرت سید شہاب الدین سہروردی اپنی کتاب عوارف المعارف میں حضور مدار العالمین کے پیر و مرشد حضرت سید بایزید پاک بستامی عرف تیفور شامی کی روایت نقل کرتے ہیں کہ جس کا کوئی پیر نہیں اس کا پیر شیطان ہے۔ اشہد ان محمد رسول اللہ۔